बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह हामीम सजदा, सूरह नंबर 41, मक्का में नाजिल हुई। रुकू 6 आयात 54। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान रहम करने वाला है। हाँ मीम, रहम करने वाले रहमान की नाजिल की हुई है एक किताब जिसकी आयतें खोलकर बयान कर दी गई हैं। एक अरबी कुरान इस कौम के लिए जो इल्म रखती है, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला, मगर इनमें से अक्सर ने किनारा कर लिया है, सो वो सुनते ही नहीं और कहते हैं हमारे दिल उससे जिसकी तरफ तू हमें बुलाता है पर्दों में हैं और हमारे कान बंद हैं और हमारे और तेरे दरमियान हिजाब है, बस तू काम कर, हम भी काम कर रहे हैं। कह दे मैं तो तुम्हारी ही तरह का एक आदमी हूँ, मेरी तरफ वही की जाती है कि तुम्हारा खुदा सिर्फ एक ही खुदा है, बस उसकी तरफ हो जाओ और उससे बख्शिश मांगो। और अफसोस है मुशरिकों पर, वो जो ज़कात नहीं देते और जो आखरत के मुनकिर हैं। बेशक जो लोग ईमान लाए और अच्छे अमल करते हैं, उनके लिए ना ख़त्म होने वाला अजर है। कह दे क्या तुम उसका इनकार करते हो ने ज़मीन को 2 दिनों में बनाया और उसके हमसर ठहराते हो, वही सारे जहान का रब है और उसने इसमें ऊपर से मजबूत पहाड़ रखे हैं और इसमें बरकतें रखी हैं और इसमें उसकी ग़िज़ाओं का अंदाज़ा 4 दिनों में ठहराया है, वो तलब करने वालों के लिए बराबर है। फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जा हुआ और वो धुआं था और उसने इसे और ज़मीन से कहा आओ, ख्वाह खुशी से या ना खुशी से। उन्होंने कहा हम खुशी से आते हैं। फिर इसने 2 दिनों में उनको 7 आसमान बना दिया और हर आसमान में उसका काम वही कर दिया। और हमने करीबी आसमानों को चिरागों से जीनत दी है और महफूज किया है। ये है उस गालिब और इल्म वाले की तकदीर। अब अगर वो किनारा करते हैं तो कह दे मैंने तुम्हें आद और समूद की बिजली की तरह की बिजली से खबरदार कर दिया है। जब रसूल इनके पास उनके आगे से और इनके पीछे से आए कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो, तो वो कहने लगे अगर हमारा रब चाहता तो फरिश्ते नाजिल कर देता, बस हम इस पैगाम का जिसके साथ तुम भेजे गए हो इनकार करते हैं। हाँ, वो जो आद थे उन्होंने ज़मीन पर नाहक तकब्बुर किया और कहा हमसे ज़्यादा ताकतवर कौन है। पर क्या उन्होंने गौर नहीं किया कि अल्लाह जिसने इन्हें पैदा किया है उनसे ज़्यादा ताकतवर है और वो हमारी आयतों का इनकार करते थे। सो हमने मनहूस दिनों में उन पर ठंडी तुंद हवा चलाई ताकि उन्हें दुनिया की ज़िंदगी में रुसवाई के अजाब का मज़ा चखाएं, और आखरत का अजाब तो ज़्यादा रुसवाकुन होगा और इन्हें मदद नहीं मिलेगी। और वो जो समूद थे इन्हें हमने राह दिखाई, मगर उन्होंने हिदायत पर अंधेपन को तरजीह दी, सो इन्हें ज़िल्लत के अजाब की बिजली ने आ पकड़ा उसके सबब जो वो कमाते थे। और हमने इन्हें जो ईमान लाए और अल्लाह से डरते थे बचा लिया। और जिस दिन अल्लाह के दुश्मन आग के पास इकट्ठे किए जाएंगे तो वो टोलियों में बटे होंगे, यहाँ तक कि जब उसके पास पहुँच जाएंगे तो उनके कान, उनकी आंखें और उनकी जिल्दें उनके खिलाफ गवाही देंगी उन अमलों की जो वो करते थे। और वो अपनी जिल्दों से कहेंगे कि तुमने हमारे खिलाफ गवाही क्यों दी। वो कहेंगे हमें उस अल्लाह ने बोलने की ताकत दी है जिसने हर चीज़ को बोलने की ताकत दी है, और उसी ने तुम्हें पहली बार पैदा किया था और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। मगर तुम इसलिए तो नहीं छुपाते थे कि तुम्हारे कान, तुम्हारी आंखें और तुम्हारी जिल्दें तुम्हारे खिलाफ गवाही देंगी, बल्कि तुम ख्याल करते थे कि अल्लाह तुम्हारे बहुत से अमलों को नहीं जानता, और तुम्हारे इस ख्याल ने जो तुमने अपने रब के मुतालिक किया तुम्हें बर्बाद किया और तुम नुकसान पाने वालों में हो गए। अब अगर वो सब्र करें तो भी आग ही इनका घर है, और अगर वो अज़र करें तो उनका अज़र कबूल ना होगा। और हमने उनके साथ ऐसे साथी लगा दिए थे जो इन्हें वो चीज़ें जो उनके आगे और उनके पीछे थीं खूबसूरत बनाकर दिखाते थे, और उन पर जिनो इंस की उन उम्मतों की बात जो उनसे पहले गुजर गई थी लाजिम हो गई, बेशक वो नुकसान पाने वाले थे। और काफिर कहते हैं उस कुरान को मत सुनो और उसके बारे में फजूल बातें करो, शायद तुम गालिब आ जाओ। सो हम ज़रूर उन काफिरों को सख्त अजाब का मज़ा चखाएंगे और ज़रूर उन्हें उनके बदतरीन अमलों का बदला देंगे। ये होगा अल्लाह के दुश्मनों का बदला, यानी आग। उसमें उनके लिए हमेशा का घर होगा, बदला इस बात का कि वो हमारी आयतों का इनकार करते थे।
اور کافر کہیں گے ہمارے رب جنوں انس میں سے وہ لوگ دکھا جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا کہ ہم انہیں اپنے پاؤں تلے روند ڈالیں تاکہ وہ پست ترین لوگوں میں ہو جائیں۔ بے شک جن لوگوں نے کہا ہمارا آقا اللہ ہے، پھر اس پر قائم ہو گئے، ان پر فرشتے اتریں گے۔ ڈرو مت اور غم نہ کھاؤ اور اس جنت کی خوشخبری لو جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ ہم دنیا کی زندگی میں بھی تمہارے دوست تھے اور آخرت میں بھی ہیں، اور یہاں تمہارے لیے وہ سب ہے جو تمہارے دل چاہتے ہیں، اور یہاں تمہارے لیے وہ سب ہے جو تم مانگو گے۔ یہ ضیافت ہے بخشنے والے رحم کرنے والے کی طرف سے، اور اس سے اچھا قول کس کا ہے جس نے اللہ کی طرف بلایا اور درست عمل کرتا رہا اور کہا میں فرما برداروں میں سے ہوں، اور اچھائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی۔ اسے اس بات سے دور کر جو بہت عمدہ ہو، تو وہ شخص جس کے اور تیرے درمیان دشمنی ہے ایسا ہو جائے گا جیسے وہ گہرا دوست ہو۔ اگر یہ توفیق صرف صبر کرنے والوں کو حاصل ہوتی ہے، اور یہ توفیق صرف بڑے نصیب والے کو ملتی ہے۔ اور اگر کوئی اکساہٹ شیطان کی طرف سے تجھے اکسائے تو اللہ کی پناہ مانگ، بے شک وہی سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اس کے نشانوں میں رات اور دن اور سورج اور چاند ہیں۔ سورج کو سجدہ نہ کرو اور نہ چاند کو، مگر اللہ کو سجدہ کرو جس نے انہیں بنایا، اگر تم اسی کے عبادت گزار ہو۔ ہاں، اگر لوگ تکبر کرتے ہیں تو وہ لوگ جو اپنے رب کے پاس ہیں رات اور دن اس کی تسبیح کرتے ہیں اور اکتاتے نہیں۔ اور اس کے نشانوں میں یہ بھی ہے کہ تو زمین کو دبی ہوئی دیکھتا ہے، پھر جب ہم اس پر پانی اتارتے ہیں تو وہ بھرتی ہے اور پھول جاتی ہے۔ بے شک وہ جس نے اسے زندہ کیا وہ مردوں کو بھی زندہ کرے گا، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جو لوگ ہماری آیتوں میں کجروی کرتے ہیں وہ ہم سے چھپے ہوئے نہیں، تو کیا وہ جو آگ میں ڈالا جائے گا بہتر ہے یا وہ جو روز قیامت کو امن میں رہے گا؟ کرو تم جو چاہو، وہ تمہارے عملوں کو دیکھ رہا ہے۔ جو لوگ اس نصیحت کا جب وہ ان کے پاس آ چکی ہے انکار کرتے ہیں، مگر یہ تو ایک غالب کتاب ہے، اس میں جھوٹ نہ آگے سے آ سکتا ہے اور نہ اس کے پیچھے سے، ایک حکمت والے اور صاحب تعریف کی اتاری ہوئی ہے۔ تجھ سے وہی بات کہی جا رہی ہے جو تجھ سے پہلے رسولوں سے کہی گئی تھی۔ تیرا رب بے شک بخشنے والا بھی ہے اور دردناک سزا دینے والا بھی۔ اور اگر ہم اسے ایک عجمی قرآن بناتے تو وہ کہتے اس کی آیتیں کھول کر کیوں بیان نہیں کی گئیں ہیں، یہ عجمی اور وہ عربی۔ کہہ دے یہ ایمان والوں کے لیے ہدایت اور شفا ہے، مگر جو لوگ ایمان نہیں لاتے ان کے کانوں میں بوجھ ہیں اور ان کے لیے یہ اندھا پن ہے، جیسے انہیں کسی دور جگہ سے ندا دی جا رہی ہے۔ اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی، پھر اس میں اختلاف کیا گیا، اور اگر تیرے رب کی طرف سے پہلے ہی بات طے نہ ہو چکی ہوتی تو ان کے درمیان فیصلہ ہو چکا ہوتا، اور اب وہ اس کے بارے میں ایک پریشان کن شک میں پڑے ہیں۔ جس نے درست عمل کیا وہ اس کے اپنے لیے ہے، اور جس نے برا کام کیا وہ اسی کے خلاف ہے۔ اور تیرا رب بندوں پر ظلم توڑنے والا نہیں، اسی کے پاس اس گھڑی کا علم ہے، اور کوئی پھل اپنے غلافوں سے نہیں نکلتا اور نہ کوئی مادہ کچھ اٹھاتی اور جنتی ہے، مگر وہ اس کے علم میں ہوتا ہے۔ اور جس دن وہ انہیں آواز دے گا کہاں ہیں میرے شریک، وہ کہیں گے ہم تجھ سے عرض کرتے ہیں کہ ہم میں کوئی ان کا گواہ نہیں، اور جنہیں وہ اس سے پہلے پکارا کرتے تھے وہ ان سے گم ہو جائیں گے، اور وہ سمجھ لیں گے کہ ان کے لیے کوئی خلاصی کی جگہ نہیں۔ انسان بھلائی کی دعا کرتے ہوئے نہیں اکتاتا، اور اگر اسے برائی پہنچے تو مایوس اور نا امید ہو جاتا ہے، اور اگر تکلیف پہنچنے کے بعد ہم اسے اپنی رحمت کا مزہ چکھا دیں تو وہ کہہ دے گا یہ تو میرے لیے ہی ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ گھڑی قائم ہوگی، اور اگر میں اپنے رب کے پاس لوٹایا بھی گیا تو بھی اس کے پاس میرے لیے ضرور بہت عمدہ بدلہ ہوگا۔ ہاں، ہم کافروں کو ان کے عملوں کی خبر ضرور دیں گے اور انہیں سخت ترین عذاب کا مزہ بھی چکھا کے رہیں گے۔ اور جب ہم انسان پر انعام کرتے ہیں تو وہ کنارہ کر جاتا ہے اور کروٹ پھیر لیتا ہے، اور جب اسے برائی پہنچتی ہے تو وہ لمبی چوڑی دعائیں مانگنے لگتا ہے۔ کہہ دے کیا تم نے غور کیا کہ اگر یہ اللہ کی طرف سے ہوا پھر تم نے اس کا انکار کیا تو اس سے بڑا گمراہ کون ہو سکتا ہے جو دور ضد میں پڑا ہو؟ ہم انہیں دنیا کے کناروں میں اور خود ان کی ذات میں اپنی نشانیاں دکھائیں گے، یہاں تک کہ
ان پر واضح ہو جائے گا کہ یہ حق ہے، مگر کیا تیرے رب کے بارے میں یہ کافی نہیں کہ وہ ہر چیز کو دیکھتا ہے؟ سنو، وہ تو اپنے رب سے ملنے کے متعلق ہی شک میں ہے۔ سنو، اس نے ہر چیز کو گھیرا ہوا ہے۔